अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल वहीद और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वीडियो बनानी तो कल चाहिए थी, लेकिन आज इसलिए बना रहा हूँ कि गला थोड़ा सा ख़राब है और इस वजह से सही से आवाज़ भी नहीं आ रही होगी आपको। वीडियो दरअसल इसलिए बना रहा हूँ कि कल और परसों 2 दिन में मुल्तान, लाहौर, विहाड़ी, जड़ावाला और इस्लामाबाद में पीटीआई वर्कर को गिरफ्तार किया गया। नाज़रीन, अब गिरफ्तार किया क्यों गया, कुछ वीडियो फुटेज भी आपके साथ शेयर करूंगा और उसके साथ साथ मैं आपको कुछ डिटेल से बता भी दूं कि गिरफ्तार करने की असल वजह क्या थी। एहतजाज तो वो कर रहे थे इसराइल के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक में, लेकिन गिरफ्तार इसलिए हुए कि वो पीटीआई के वर्कर थे। और अब देखा जाए तो 14 पार्टियां खामोश हैं, 14 मुसलमान पार्टियां खामोश हो रहे हैं कि यहूदी की कॉल पर पूरे पीटीआई वर्कर्स बाहर निकले और उन्होंने एहतजाज किया फ्री फॉर फ़लस्तीन, कि फ़लस्तीन को फ्री किया जाए और इसराइल को यहाँ से निकल जाना चाहिए। और इस पे पंजाब पुलिस, हद तक इस्लामाबाद पुलिस, उनकी वीडियो फुटेज है मेरे पास, आपको वो भी साथ साथ शेयर कर दूंगा। लास्ट पे सारी मैं वीडियो फुटेज एक साथ ही चला दूंगा, लेकिन उससे पहले बात कंप्लीट कर ली जाए कि गिरफ्तारियाँ क्यों। अगर इसी तरह गिरफ्तारियाँ इस्लामी ममालिक के हक में बात करने पे हो रही है तो सोचे हम किसके एजेंडे में काम कर रहे हैं। हमारी हुकूमत, हमारी आर्मी, हमारी अदलिया, हमारी पुलिस किसके एजेंडे पे काम कर रही है, किसको दिखाना चाहती है कि हम फ़लस्तीन के खिलाफ है और इसराइल के हक में है, किस लिए गिरफ्तारियाँ हो रही। अगर इसी तरह की गिरफ्तारियाँ इन्होंने करनी है तो बेहतर है ये अपने काम छोड़े और उनके जाके पैरों में बैठे जिनके हुक्म पे ये गिरफ्तारियाँ कर रहे हैं, और ये सारा मुल्क छोड़ दें उनके ज़ुम्मे जो इस बार के अधिकारी है। नाज़रीन, मेरी फ़लस्तीन से मोहब्बत सिर्फ इसलिए नहीं है कि वो फ़लस्तीन में मस्जिद अक्सा है जो हमारा क़िबला अव्वल है, इस वजह से भी है कि वो मुसलमान कंट्री है और हम दोनों का रिश्ता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का। और इसराइल से नफरत इसलिए है ताकि है वो भी अहले किताब, लेकिन नफरत इसलिए है कि हमारे फाउंडर क़यादत महमूद अली जिन्ना साहब ने फरमाया था कि इसराइल एक दहशतगर्द मुल्क है और हम उसे तब तक तस्लीम नहीं करेंगे जब तक कि वो फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम नहीं करता। इस वजह से उससे नफरत बनी। मैं ऐसे पाकिस्तानी जब तक जिंदा हूँ इसराइल से नफरत करता रहूँगा और फ़लस्तीन के हक़ में बोलता रहूँगा और शर्म दिलवाता रहूँगा अपने हुक्मरानों को। और नाज़रीन, मेरे पास एक मौलाना साहब की वीडियो भी है जो कि हमारे आर्मी के बारे में बोल रहे हैं। नो डाउट के हमारी आर्मी दुनिया की 5वीं ताकतवर आर्मी है और हमें फ़ख्र है कि हमारी आर्मी ताकतवर आर्मी है, लेकिन अब उनकी खामोशी पे अफसोस हो रहा है। इस वजह से मैं वो मौलाना साहब की वीडियो भी चलाऊँगा जिसमें मौलाना साहब इन्हें बता रहे हैं। और शहीद सियालवी को तो आप जानती होंगे, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है, वो भी साथ में चलाऊँगा। देखिएगा कि वो लोग इनके बारे में क्या कह रहे हैं और इन्हें अब डूब बनना चाहिए। अपने मुल्क के लोगों को गिरफ्तार करने के बजाय फ़लस्तीन के हक़ में बात करनी चाहिए और इसराइल के ख़िलाफ़ बात करनी चाहिए। और अगर जहाद नहीं कर सकते तो कम अज़ कम थोड़ा सा असला फ़लस्तीनियों को दे दें और उन्हें बोलें कि भाई ये लो और लड़ो। أن قضية فلسطين بدأت بوصفها قضية شعب اقتلع من أرضه وشرد من तो इससे मुल्क के काफ़ी हालात बेहतर हो जाएगी। तो नाज़रीन, अभी वैसे सारी वीडियो फुटेज चलाने लगा हूँ, अब देखिएगा और वीडियो फुटेज देखने के बाद आप खुद फैसला कीजिएगा कि पाकिस्तान इस वक्त चल कहाँ रहा है और किसके एजेंडे पे काम कर रहा है। लाने के लिए ये सारा कुछ किया है, मासूम के ऊपर भी टैक्स लगाए हैं आपने, हमने दिए हैं। तो अब लड़ने का टाइम है, आप भाई जी लड़ो, हम दुआएं करेंगे। हम तो मौलवियों ने लड़ना थोड़ी है, हमने तो दुआएं करनी है, या अल्लाह मुजाहिदीन को कामयाब फरमा। आपके पास शाहीन भी है, हतफ भी है, नसर भी है और पता नहीं क्या क्या है। तो आपको पाला है, पोसा है इस दिन के लिए, आपको कोई डीएचए बनाने के लिए या बैरियर टाउन बनाने के लिए बनाया था हमने। और दुनिया के कौन जो फौज है, आप साबित करें ना, जो आपको अयाशियां कराई गई हैं। अब मौका है, मुसलमानों की जान पे बन गया है, आप लड़ें।
یہی غامدی صاحب کا فتویٰ ہے, یہی پیغام پاکستان کا جو ہے وہ حاصل ہے. 1800 علماء کے دستخط ہیں, ہم اہل سنت ہیں ماشاءاللہ, اور ہم اس سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کریں گے. تو جناب من, آپ کو اس کام کے لیے جو ہم نے تفویض کی ہے ذمہ داری, آپ آگے بڑھیے, جائیے, سر ٹکرائیے, آپ قدم بڑھائیے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم آپ کی پیٹیاں اٹھائیں گے, آپ کو پانی پلائیں گے, آپ کے زخمی اٹھائیں گے, آپ کی مدد کریں گے, دعائیں کریں گے, اور کہیں آپ کو جو ہے وہ انسانی شیلڈ کی ضرورت پڑی تو اس کے لیے بھی اپنے آپ کو پیش کریں گے. لیکن لڑیں گے تو آپ نا جی, نہیں تو پھر آنے دیجئے انڈیا والوں کو, انہیں کہیں گے چھوڑو توپوں کو, حیدرآباد کی چوڑیاں لے آؤ, وہ ہم آپ کو پیش کر دیں گے. پھر یہی ہمارے پاس آخری شے رہ جائے گی. تو جو سیدھا کام ہے وہ کیوں نہ کریں, جس نے مرنا ہے اپنوں کی گولیاں کھا کے کیوں نہ مریں, جن کو اتنا عرصہ کھلایا ہے. پھر جو سچی بات ہے وہ کیوں نہ کریں. چوڑیاں لے کے آئے ہیں, اور یہ ذرا مہنگے والی وہ تیل پیدا کرنے والے اسلامی ممالک کے لیے, اور یہ تمام سربراہان کے لیے اور ان کے جرنیلوں کے لیے کہ جناب تمہاری فوجیں کس کام کی ہیں, یہ جو درجنوں ملکوں کا اسلامک الائنس تم لوگوں نے بنایا ہوا ہے یہ کس کام کے ہے, کہ اگر اسلامی ممالک کی جو آرمیز ہیں وہ UN پیس کیپنگ فورسز میں تو جا سکتی ہیں, وہ القدس پیس کیپنگ فورس کیوں نہیں بنا رہی, وہ فلسطین کے لیے کیوں نہیں جا رہی. یہ جو ان کے جہاز ہر سال کرتب دکھاتے ہیں کہ جہاز یوں جا رہا ہے تو یوں جا رہا ہے تو یوں جا رہا ہے, وہ فلسطین کا رخ کیوں نہیں کر رہا. اور آج یہ جو گلابی رنگ کی چوڑیاں ہیں یہ ہم اس وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے لیے لے کے آئے ہیں جو کہتا ہے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن ہے فلسطین کا. یہ انڈائریکٹلی کیا کہا جا رہا ہے کہ فلسطین کو بھی مان لو, اسرائیل کو بھی مان لو. یہ تو وہی تماشا لگایا ہوا ہے ان بزدلوں نے. ایک گھر پہ کوئی بدماش آ کے قبضہ کر لیتا ہے اور ادھر 2 بیٹیاں رہتی ہیں تو پنچایت آگے فیصلہ کرے گی کہ جناب مسئلے کو, معاملے کو نپٹانے کے لیے گھر میں 2 اسٹیٹ سولوشن کر لو, ایک بیٹی آپ رکھ لو, ایک بدماش کے نام پہ کر دو 2 اسٹیٹ سولوشن کے نام پہ. یہ بدماشی نہیں چلے گی. جب قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے بر صغیر کی تاریخ کا سب سے بڑا احتجاج کیا تھا بیفور دا کریشن آف پاکستان کہ اسرائیل مسلم عرب ممالک کے قلب میں ایک خنجر کھونپا جا رہا ہے, تو قائد اعظم نے یہ کہا تھا کہ مسلمانان ہند, مسلمانان بر صغیر کبھی بھی کسی صورت میں بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے. تو تم لوگ قائد اعظم سے بڑے فلسفی بننے کی کوشش نہ کرو انوار الحق کاکڑ صاحب, آپ بھی اور اسلامک ممالک کے جتنے بھی یہ فن خان بنے پھر رہے ہیں. میں انہیں کہنا چاہتا ہوں کہ there is no 2 state solution, there is only 1 state solution and that is Palestine. وہاں پر آپ جیوز کو بھی جو پرانے تھے, کرسچنز کو بھی بے شک آباد کریں, ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے, اسلام سب کو حق دیتا ہے, لیکن ریاست رہے گی تو صرف فلسطین کی ریاست رہے گی. سلطان عبد الحمید غازی نے کہا تھا کہ مکہ کے حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے اور مدینہ کی حفاظت کا ذمہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود لیا ہے, لیکن القدس, مسجد الاقصی, بیت المقدس, فلسطین, اس کی حفاظت کا ذمہ مومنین مسلمانوں کے ذمہ ہے. کیا ہم اپنی ذمہ داری کو پورا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ حکومت وقت سے پوچھتا ہوں, 1 ہفتہ ہو چکا ہے کہ اسرائیل کی جارحیت جاری ہے. نگران حکومت کا موقف اس لیے فلسطین پہ واضح نہیں آ رہا کہ انہیں سمجھ نہیں آتی. یہ پاپا کو کال کرتے ہیں, پاپا جان بتائیے واش روم چلا جاؤں کہ نہ جاؤں, پاپا جان اٹھ گیا ہوں, ناشتے میں انڈا کھاؤں یا قیمے والا نان کھاؤں. بھائی کب تک پاپا جان؟ تمہیں اقتدار دیا ہے, تم لوگ جب اٹھ کے اساتذہ کو جیلوں میں ڈال سکتے ہو, تم لوگ جب اٹھ کے باقی سارے کام کر سکتے ہو, تم جب اٹھ کے پوری دنیا کے ورلڈ ٹور کر سکتے ہو, فرانس میں کھانا کھانے کے لیے جا سکتے ہو, تو بھئی یہ فیصلہ بھی کرو نا, یہ فیصلہ بھی کرو کہ ہم اگر اسرائیل باز گئے تو اپنی فوجیں بھیجنے کو تیار ہیں. بھئی تم وزیر اعظم ہو, تم کونسلر یا یونین کونسل کے چیئرمین نہیں ہو, تم سے اچھے تو وہ ہیں, وہ بھی سڑکوں پہ نکل آتے ہیں. لہٰذا پہلی بار پاکستان کا ایک بزدلانہ سٹینڈ سامنے آیا ہے. پہلے ہمیشہ سے پاکستان سٹینڈ لیتا تھا کشمیر پہ بھی, فلسطین پہ بھی, غریب ہونے کے باوجود. اب بزدل ہو گئے کیونکہ ہمارے حکمران بزدل ہو چکے ہیں. 2 اسٹیٹ سولوشن کا بیان بھی ساتھ آیا ہے, اس سے پہلے بھی ایک وزیر اعظم کا بیان. میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک بندے کو بولے آپ غاصب ہیں اور میں 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف جا رہا ہوں, غاصب ہے لیکن میں آپ کو تسلیم کروں گا, یہ کیا بات ہے؟
یہی تو دو رنگی ہے کہ انہیں بھی راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سر سمجھتا ہوں لیول پلینگ فیلڈ ہر پولیٹیکل پارٹی کو ملنی چاہیے. آپ کے اختلافات اعتراضات کسی بھی قسم کے ہو سکتے ہیں کسی پولیٹیکل پارٹی سے، لیکن مسئلہ فلسطین پر آپ کو کوئی بھی ذاتی اناد نہیں دکھانا چاہیے. فلسطین، کشمیر اور ناموس رسالت اور نظریہ پاکستان کے معاملات وہ معاملات ہیں جس پہ امت کے 22 کروڑ عوام جو پاکستانی ہیں یا 1.25 ارب مسلمان وہ ایک پیج پہ سٹینڈ کرتے ہیں. پاکستان نظریاتی پارٹی نہیں جائیں گے تب تک اس سسٹم کو. پاکستان نظریاتی پارٹی خود مختار نعرے کے ساتھ، خود مختار پاکستان کے نعرے کے ساتھ، اس بیانیے کے ساتھ الیکشن میں اتر رہی ہے. اور پاکستان نظریاتی پارٹی یہ بیانیہ لے کے آ رہی ہے کہ ہمارے فیصلے پاکستان کے اندر ہوں، ہمارے فیصلے امریکہ میں نہ ہوں، وائٹ ہاؤس میں نہ ہوں، ہمارے فیصلے کسی اور کے کہنے پہ نہ ہوں، ہمارے فیصلے کسی لوکل 16 گریڈ 15 گریڈ کے بندے کو شنواری کھلا کے اپنی ریٹنگ اوپر نیچے کرا کے نہ ہوں، ہمارے فیصلے عوامی ریفرینڈم کے ذریعے ہوں. عوام جس کو چاہے وہ الیکٹ کرنا چاہے. عوام دوبارہ ان پرانی شکلوں کو، میاں صاحب کو، زرداری صاحب کو اور ان کے اسلام کے ٹھیکیداروں کو دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتی جن کا اسلام صرف تب خطرے میں ہوتا ہے جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں. اس ایک ہفتے کے بعد تم لوگ یہ بھی نہیں کر سکے کہ جناب جب میکڈونلڈ نے کہا ہے کہ ہم لوگ اسرائیل کو، اس کی فوج کو مفت کھانا فراہم کریں گے، تم لوگ اور کچھ نہ کرو. یہاں کی میکڈونلڈ کی فرانچائزوں میں اگر کہیں پہ کھوتے گھوڑے تم لوگ برآمد کر دو کہ یہ جناب مضر صحت ہے اور اس کو بند کروا دیں، لاجیکلی بند کروا دیں اور یہاں پر پاکستان کا اپنا کوئی برانڈ شروع کر دیں، کوئی غیرت کا مظاہرہ کر لیں. میں تو کہتا ہوں اپنے سیاسی مخالفوں کے گھروں سے اسلحہ، بارود اور چرس برآمد کرانے والوں کے لیے بہترین موقع ہے کہ اپنی تربیت کا مظاہرہ کریں اور یہاں سے یہ چیزیں برآمد کروائیں. اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم پاکستان کا یہ سٹینس ہونا چاہیے کہ ہم تمہارے پروڈکٹس نہ خریدیں گے. ان کے برگروں سے بہتر ہے ہم لوگ اپنا بن سموسا کھا لیا کریں جو APS میں ہمیں ملا کرتا تھا. اور اب میکڈونلڈ کسی بھی اعتبار سے کاروباری ادارہ نہیں رہا. اس نے ایک جارحانہ، اس نے ایک دہشت گرد، اس نے ایک انتہا پسند قوت کا اور گروہ کا اور دہشت گرد تنظیم، میں اسے ریاست نہیں کہوں گا، دہشت گرد تنظیم کہوں گا، اسرائیل کو اس کا ساتھ دیا. لہٰذا اب اس کے ادارے کو پاکستان اور تمام امت مسلمہ اس کا بائیکاٹ کرے. اور ہمارے سامنے اب کوئی بھی یہ ڈرامہ نہ رچائے کہ جناب اقوام متحدہ کا اجلاس بلائیں گے، اس میں جا کے آواز بلند کریں گے. اقوام متحدہ امیر ممالک کے گھر کی طوائف کا نام ہے، جہاں پر پیسہ پھینکا جائے گا وہاں پر جا کے رادھا ناچے گی. لہٰذا اب ہمیں اس رادھا کے ناچنے کا یا اس کے گھنگروں کا انتظار نہیں کرنا چاہیے. مسلمان ممالک کو اپنا فیصلہ خود کرنا چاہیے. جب اسرائیل ہر 2 سال کے بعد جا کے مسلمانوں کو زد و کوب کرتا ہے، مارتا ہے، پیٹتا ہے، ان کے علاقوں پہ قبضہ کر لیتا ہے، اینڈ میں اقوام متحدہ آتی ہے اور کہتی ہے سیز فائر کر دے جناب، ہم نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. بھی خاک سیز فائر کی تم لوگ بات کر رہے ہو. ہمیں اس بات کا جواب دو کہ جو ظلم، بربریت اور جارحیت کی گئی اور پورے علاقوں کو قبضہ کیا گیا، ان علاقوں کو واپس کب دیا جائے گا؟ اگر اقوام متحدہ اس بات پہ عمل نہیں کر سکتی اور 5 چودھری جو اس میں بیٹھے ہوئے ان کے فیصلوں کے کوئی ایک بھی ویٹو کا اختیار کر دے تو فیصلہ جو ہے وہ واپس لے لیا جاتا ہے، تو پھر دنیا کو اپنی ایک الگ اقوام متحدہ بنانی پڑے گی. مسلم امہ کو اپنی ایک الگ اقوام متحدہ بنانی پڑے گی. ہمارے پاس نہ تیل کی کمی ہے، نہ گیس کی کمی ہے، نہ ہی کوئلے کی کمی ہے، نہ کسی قسم کی معدنیات کی کمی ہے، نہ ہی افواج کی کمی ہے. کمی ہے تو صرف اور صرف غیرت کی کمی ہے. اور وہ غیرت کی کمی کو انشاءاللہ پورا کرنے کے لیے ہم لوگ پاکستان کے ایک دروازے کو کھٹکھٹائیں گے. اور آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب ہم لوگوں کو اگلا اجلاس حکومت پاکستان کو OIC کا، اسلامی ممالک کی تنظیم کا اگلا اجلاس آپ فلسطین مسجد الاقصیٰ میں بلائیں اور ادھر یہ فیصلہ کریں کہ ایک ہی امام کے پیچھے سنی بھی، شیعہ بھی، دیوبندی بھی، اہل حدیث بھی ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں اور دنیا کو یہ فیصلہ سنایا جا رہا ہے کہ ہمارے مسلکی اختلافات ختم ہو گئے ہیں. القدس پہ 3 معاملات ہیں جس پہ نو کمپرومائز. نمبر 1 نام لیکن اب یہ خبر آئی ہے اور یہ خبر بہت زیادہ خوفناک ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے اور پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ سرکولیٹ کر رہی. عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں نعیم پنچودہ صاحب، وہ عمران خان صاحب سے جا کر اڈیالہ جیل میں ملے ہیں اور اس کے بعد آ کر انہوں نے 5 سے 6 منٹ کا ایک کلپ
उनका सर्कुलेट कर रहा है, वायरल है सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, और डिस्कस हो रहा है मीडिया में बहुत ज्यादा, जहां पर वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान को बाकायदा से जेल के अंदर टॉर्चर किया जा रहा है, और ये वही वाला टॉर्चर है जो एंकर इमरान रियाज खान साहब के साथ हुआ है। अब ये बड़ी खौफनाक बात इन्होंने की है, और ये बड़ी तवज्जो तलब बात भी है। वो कह रहे हैं कि जिस तरह से एंकर इमरान रियाज खान साहब के साथ किया गया, उसी तरह का टॉर्चर एक्स प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह, दुनिया की 10वीं बड़ी पॉलिटिकल पार्टी की सरबराह इमरान खान के साथ भी जेल के अंदर किया जा रहा है। और एंकर इमरान रियाज खान साहब के हवाले से डॉक्टर मोहित पीरजादा और पाकिस्तान के मुख्तलिफ तजियाकार, मुख्तलिफ डॉक्टर्स ये क्लेम करते हैं कि बाकायदा से एक टारगेटेड साइकोलॉजिकल ऑपरेशन या साइकोलॉजिकल टॉर्चर एंकर इमरान रियाज खान साहब के साथ हुआ है, और जो उनकी जो हकलाते हैं, जो इमरान रियाज खान बात नहीं कर सकता, जिसकी स्पीच मुतासिर हुई है, वो बाकायदा एक सिस्टमैटिक वे में उसके बोलने की सलाहियत को हर्ट किया गया है, और वो अब बोलने से कासिर है, या फिर ही नीड ट्रीटमेंट, और एक बड़ा अच्छा खासा उन्हें ट्रीटमेंट दरकार है, जिसके लिए टाइम भी लगेगा। तो नईम हैदर पंचोदा साहब जो इमरान खान साहब के वकील हैं, उनका भी ये कहना है कि इमरान खान के ऊपर भी एक ऐसा ही एक साइकोलॉजिकल टॉर्चर है जो कि इस वक्त जेल के अंदर हो रहा है, और उससे इमरान खान की जान को खतरा है। शोएब शाहीन साहब जो पाकिस्तान के बहुत बड़ी लीगल पर्सनैलिटी है, उनकी स्टेटमेंट में देख रहा था, वो भी ये क्लेम कर रहे हैं कि इमरान खान की जान को खतरा है, चूंकि इमरान खान को टॉर्चर किया जा रहा है। अब जो इमरान खान साहब के वकील है वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं इमरान खान को सी क्लास में रखा गया है। एक तो इमरान खान के हवाले से जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने यह फैसला दिया कि आप अटक जेल से इमरान खान को शिफ्ट करें अडाला जेल में, तो उसके अंदर उन्होंने एक ये भी रीजन पेश किया था कि अटक जेल के अंदर बी क्लास नहीं है, ए क्लास नहीं है, बेहतर फैसिलिटीज नहीं है, चूंकि ये एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, चूंकि ये पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पर्सनालिटी है, एक पाकिस्तान की बड़ी डिग्निटी है, लिहाजा इन्हें जेल के अंदर एक बेहतर फैसिलिटी दी जाए। नजरें आपने सारी देख ली। अब मुझे दीजिए कि जहाँ तबीयत खराब है, ज़्यादा बोला भी नहीं जा रहा, क्योंकि गला बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही गले से। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।